अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, मैं इस वक़्त डॉक्टर ज़ीशान एक नई वीडियो के साथ ऑल्दो मैं वीडियोज़ बनाता हूँ कार्डिक और जो सेहत के मुतालिक और उनके जो आपके सेहत के दरपेश मसाइल होते हैं, उनके मुतालिक मैं वीडियो बनाता हूँ। लेकिन आजकल जो एक पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक एस्केलेशन चल रही है, तो मैंने सोचा इस पे एक जो है ना वीडियो बनाई जाए ताकि जो हमारा नज़रिया है वो भी लोगों तक पहुँच सके कि हम अवाम और एक जिसे कहते हैं कि पाकिस्तान का पढ़ा लिखा तबका क्या चाहता है। देखें जी, सबसे पहले जो भारत ने रात को पाकिस्तान पे मिसाइल दागे हैं, इस अमल को हम जितना भी कंडेम करें ये बहुत कम है। ये भारत की एक बहुत बुज़दिलाना कार्रवाई है जो उसने की है और निहत्ते शहरियों पे और जिसे कहते हैं ना कि शहरी आबादियों पे मिसाइल अटैक करके उसने अपने अज़ाइम को वाज़ह किया है। और ये जो भारत का अज़्म है कि पाकिस्तान को तबाह करना या पाकिस्तान की अवाम को नुकसान पहुँचाना, ये इसको ले डूबेगा। ना सिर्फ़ इसको ले डूबेगा, बल्कि ये इस कुत्ते को भी ले डूबेगा। हमें सबसे पहले ये देखना है कि हम सब इंसान हैं, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश और ये सारा सबकॉन्टिनेंट जो है, ये हम हमारी रूट्स एक ही हैं। हम एक ही आप कह लें कि यहाँ पे हमने कई सदियाँ गुज़ारी हैं, तो हमें एक-दूसरे का ख़्याल करना ज़रूरी है कि ना कि हम सिर्फ़ ये कहें कि हमने जंग ही करनी है। जंग किसी चीज़ का हल नहीं है। जंग में सिर्फ़ लोग मरेंगे, भूख होगी, इफ़्लास होगी, कहत होगा और बहुत जिसे कहते हैं ना कि सिर्फ़ परेशानियाँ ही होंगी। इसमें ना कभी इंडिया वाले खुश होंगे, ना कभी पाकिस्तान वाले खुश होंगे। ऑल्दो हमारा ईमान है कि हमने जिहाद करना है, मुसलमान हैं कि हमने इस दुनिया से कह लें कि जाना है, आगे हमने जन्नत में जाना है। तो बेशक हमारा ये ईमान है और हम जो है इस्लाम के लिए हम अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार हैं और यही इंडिया को इस चीज़ का सबक होना चाहिए कि आप खुदारा मुसलमानों से पंगा ना लें और सबसे बढ़ के एक एटमी क़ुव्वत से आप दरअंदाज़ी ना करें। ये सिर्फ़ आपके लिए नहीं बल्कि सारी दुनिया के लिए एक कहर बन के पाकिस्तान उभरेगा और सिर्फ़ नुकसान पाकिस्तान को नहीं होगा, ना ही हिंदुस्तान को, ये सारी दुनिया इसकी लपेट में आएगी। और मैं खुदारा जो बाकी दुनिया के जितने नोटेबल्स हैं जो फैसला करते हैं, नेटो है या इवन यूएस है या रशिया, चाइना, मैं सब लोगों से ये अपील करता हूँ कि आप लोग इस चीज़ को जिसे कहते हैं कि इंटरवेन करें और इस एस्केलेशन को कम करें क्योंकि ये किसी भी तरह इंसानियत के हक में नहीं है। हमने जिसे कहते हैं ना कि इंसानियत को परवान चढ़ाना है, हमने ह्यूमैनिटी को जिसे कहते हैं ना कि अपब्रिंग करना है, ना कि हमने इंसानियत को, ह्यूमैनिटी को लेट डाउन करना है। अगर हम इस दुनिया में आए हैं, तो हमारा सिर्फ़ काम आप समझें कि लोगों की अपलिफ्ट करने के लिए, लोगों की भलाई के लिए हमें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजा है कि हम इस दुनिया के लिए कितना अच्छा काम कर जाएँ, लोगों के लिए कितना अच्छा काम कर जाएँ और जो अल्लाह का मैसेज है, वो हम लोगों को पहुँचा दें कि इस दुनिया का बनाने का मकसद अल्लाह ताला का पीछे क्या है। तो मेरी अपील है कि सारी दुनिया इस चीज़ का नोटिस ले और इस एस्केलेशन को कम करे और भारत को मैं फिर पैगाम देना चाहता हूँ कि आप बाज़ रहें, आप हमें टेस्ट ना करें। हम 25 करोड़ जो मुसलमान पाकिस्तानी हैं, आप समझें कि हम 25 करोड़ ही अब्दाली मिसाइल हैं, हमें मौत से डर नहीं लगता। तो लिहाज़ा आप जो है अपनी हद में रहें क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि हम इंडियन लोगों को मारें या हिंदुस्तान को ख़त्म कर दें या सारा कर दें। इंशाअल्लाह ख़त्म होगा। ये जिसे कहते हैं कि इस्लाम का ही बोलबाला होगा, लेकिन वो इस तरह हम ये कत्ल-ओ-गारत करके नहीं करेंगे। ये सिर्फ़ हम अपने अख़लाक से, अपने इस्लाफ से, अपने अमाल से ये लोगों को बावर कराएँगे कि मुसलमान ही और इस्लाम ही दुनिया में वाहिद मज़हब है जो हमें सही राह की तरफ गामज़न कर रहा है और ये हमारा ये सारी दुनिया को पैगाम है कि सिर्फ़ जो अल्लाह ताला की रस्सी है उसको मज़बूती से थामें और ये बाउंड्रीज़
پہ اپنی توجہ نہ دیں کہ یہ ہمارا ملک ہے پاکستان یا یہ ہندوستان ہمارا ہے، تو ہم سب سے پہلے انسان ہیں، انسانیت کو فوقیت دیں اور اس کے بعد آپ کسی چیز کا نوٹس لیں۔ بلا وجہ یہ جو انڈیا کا میں میڈیا میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ صرف یہ دیکھیں ویوز کے لیے ایسے بڑھ کے مار رہے ہیں، نعرے مار رہے ہیں جیسے پتہ نہیں یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو کیا ہو گیا ہے کہ آپ یہ کر دیا، تباہ کر دیا۔ آپ ایسے الفاظ کیسے انٹرنیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے آپ بول بھی سکتے ہیں؟ تو آپ جو اپنی تعلیم آپ نے حاصل کی ہے اس کا عملی مظاہرہ کریں اور اپنے اخلاق اور اپنے اعمال اور اپنے جو الفاظ ہیں ان سے آپ یہ اس چیز کا ثبوت دیں کہ آپ ایک پڑھے لکھے معزز شہری ہیں، آپ اس دنیا میں کوئی اچھا کام کر سکتے ہیں تو آپ وہ کریں، بجائے کہ آپ صرف نفرت پھیلائیں۔ نفرت پھیلانا بہت آسان ہے، آگ لگانا بہت آسان ہے، لیکن کسی کو سکون مہیا کرنا اور آسانیاں پیدا کرنا ایک مشکل کام ہے، لیکن بہت دل کو سکون دینے والا کام ہے۔ آپ یہ کریں۔ انڈیا میڈیا اور آج کل باقی بھی ہر جگہ یہی چل رہا ہے کہ دنیا میں پتہ نہیں کیا ہو گیا کہ آپ نے صرف اپنے ویوز کے لیے آپ ہر بندہ یہ کر رہا ہے کہ جی آپ کچھ من گڑت سٹوریاں سنا کے اور اپنے ویورشپ کے لیے ایسی باتیں کرتے ہیں، یہ الٹیمیٹلی آپ کو جسے کہتے ہیں نا کہ نقصان پہنچا رہا ہے، آپ کی سوسائٹی کو یہ نیچے لے کے جا رہا ہے۔ خدا را اس گن کو ختم کریں اور آئیں مل کے بیٹھیں، بات کریں، جو ایشوز ہیں ان کو ریزولو کریں، نہ کہ صرف آپ جنگ کی طرف جائیں، اس خطے کو جنگ کی طرف دھکیلیں۔ دیکھیں ایٹم بم اگر چل جاتا ہے تو کسی کے بھی بھلائی کی بات نہیں ہے، اس میں سارے مریں گے۔ تو بہتر ہے کہ آپ اس کو بات چیت سے اس چیز کو سولو کرنے کی کوشش کریں اور انشاءاللہ اس کا ایک اچھا حل نکلے گا۔ ہم بینگ پاکستانی آرمی ہم اس چیز میں کی قوت رکھتے ہیں کہ ہم انڈیا کو ختم کر سکتے ہیں، لیکن ہماری یہ نیت نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم انڈیا کو ختم کر دیں۔ وہاں پہ بھی جسے کہتے ہیں کروڑوں مسلمان ہیں، مسلمانوں کے علاوہ باقی بھی سارے، نیت نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم انڈیا کو ختم کر دیں۔ وہاں پہ بھی جسے کہتے ہیں کروڑوں مسلمان ہیں، مسلمانوں کے علاوہ باقی بھی سارے ہندو ہیں، کرسچنز ہیں، سکھ ہیں، تو یہ سارے سب سے پہلے اگر ہم مذہب کی بات کریں تو یہ انسان ہے، تو ہم انسانیت کو ختم نہیں کرنا چاہتے۔ آپ اس دنیا میں یہ 200-400 ایٹم بم میں چلا دیں، سارے انسان مر جائیں گے تو پھر بچے گا کون؟ تو اس چیز کو دیکھیں۔ تو میں انڈیا سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے جو یہ بزدلانہ حرکت کی ہے کہ یہ معصوم لوگوں کو آپ نے مار کے سوتے ہوئے یہ جو اپنے میزائل آپ نے مارے ہیں، ایسے کئی میزائل پاکستان آپ کے مختلف شہروں میں داغ سکتا ہے، تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن میں اپنی پاکستان آرمی کے ساتھ ہوں۔ مجھے اپنی آرمی پہ، اپنے ملک پہ پورا اعتماد ہے کہ ہم کسی بھی اس صورت میں لیٹ ڈاؤن نہیں کریں گے، نہ ہماری آرمی، نہ ہماری حکومت، نہ ہم پاکستانی عوام کبھی پیچھے ہٹیں گے۔ ہمیں جہاں جس حد تک جانا پڑے ہم جائیں گے، لیکن ہمارا مقصد کسی انسانیت کو ختم کرنا، انسان کو ختم کرنا یا ایون ہندوستان کو بھی ختم کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے۔ ہمارا مقصد صرف اسلام کا بول بالا ہے، وہ ہم کریں گے، وہ ہم جسے کہتے ہیں کہ اپنے اعمال سے، اپنے اخلاق سے، اپنے ہم اسلاف سے یہ چیزیں لائک ہم اسلام کو اپلفٹ کریں گے، اور انشاءاللہ الٹیمیٹلی صرف نام ہوگا تو اسلام کا ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا، اور صرف ایک ذات اللہ تعالیٰ کا ہی اس دنیا میں نام ہوگا۔ میں سب لوگوں سے کہتا ہوں کہ صرف آپ ایک چیز یقین کریں کہ آپ نے وحدانیت پہ یقین رکھے کہ صرف آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس جہاں کا مالک ہے، اور آپ سارے ایک دوسرے سے اپنے اختلاف ختم کریں، اور یہ جنگ، یہ لڑائی، یہ آپ کو کہیں نہیں چھوڑے گی، اس میں کہیں کسی کی جیت نہیں ہوتی۔ الٹیمیٹلی انسانیت ہارتی ہے، انسان مرتا ہے، اور جب انسان مرتا ہے تو آپ سمجھے یہ دنیا مرتی ہے۔ تو میں پھر کہنا چاہتا ہوں انڈیا سے کہ باز آ جائیں، ورنہ ہمارے پاس ایسا حل ہے کہ آپ کی جسے کہتے ہیں نا کہ جنریشنز یاد رکھیں گی، لیکن ہم یہ چیز کرنا نہیں چاہتے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا میسج انڈین عوام تک، انڈین گورنمنٹ، ان کے آفیشلز تک بھی پہنچا ہوگا، باقی دنیا میں بھی یہ پہنچا ہوگا، اور میں پاکستانی عوام اور اپنی پاکستانی فوج کو بھی یہ جو میں